मैं 10 साल बाद दुबई से छोटे भाई की शादी पर आया, लेकिन शादी वाले दिन मेरा भाई मर गया और उसकी दुल्हन से मुझे शादी करना पड़ी। पर पहली रात ही वो बेहोश हो गई। पता चला कि वो माँ बनने वाली है। मैं समझा कि वो मेरे भाई का बच्चा है, इसलिए चुप कर गया। लेकिन जब बच्चा पैदा हुआ तो चोरी से उसका डीएनए करवाया तो होश उड़ गए, क्योंकि वो तो मेरा नाम शकील है और मैं अपनी माँ का बड़ा बेटा था, जिसने छोटी उम्र में ही जिम्मेदारियों के बोझ को अपने कंधों पर महसूस कर लिया था, क्योंकि मेरा बाप किसी दूसरी औरत से शादी करके हम सब से लाताल्लुक हो गया था। अम्मा को मेके की तरफ से विरासत में छोटा सा घर मिला था, जहां हम 4 लोगों ने रहना शुरू कर दिया। मैं, मेरी अम्मा, मेरा छोटा भाई तैमूर और मेरी छोटी बहन शुमाइला एक दूसरे के दुख सुख के साथी एक साथ ही रहते थे। माँ लोगों और औरतों के हमाम खाने में नौकरी करती थी और हमें रूखी सूखी खिलाती थी। मैंने होश संभाला तो छोटे मोटे काम करके घर की जिम्मेदारियों में माँ का हाथ बटाना शुरू कर दिया। स्कूल और कॉलेज के चोंचले उठाने की जेब इजाज़त नहीं देती थी, तो थोड़ा और बड़ा हुआ तो गाड़ियों के एक कारीगर के पास काम सीखने जाने लगा। 18 साल का हुआ तो मैं अपने काम में महारत हासिल कर चुका था। फिर किसी ने माँ को बताया कि दुबई में एक कंपनी को गाड़ियों के कारीगरों की ज़रूरत है, तो मेरे कंधों पर छोटे भाई के मुस्तकबिल और बहन की शादी और जहेज की फिक्रों का बोझ लाद कर माँ ने कहीं से कर्जा लिया और मुझे दुबई भेज दिया। दुबई आने के बाद 1 साल तक तो सब ठीक रहा। कंपनी अच्छी थी तो काम भी अच्छा चलता रहा था, लेकिन अचानक से कंपनी नुकसान में चली गई और कुछ ही दिनों के बाद बंद हो गई। कंपनी बंद होनी थी कि मैं सड़क पर आ गया। करने को काम ना था, ना खाने को रोटी थी, और देश भी पराया था जहां हमदर्दी दिखाने वाला कोई नहीं था। पाकिस्तान में बैठी बूढ़ी माँ थी जिसकी तमाम उम्मीदों का मरकज मैं था। इसीलिए मैंने सरवाइव करने की हर मुमकिन कोशिश कर ली, लेकिन नाकाम रहा। कहते हैं हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है। मेरी नाकामियां भी जब बढ़ने लगी तो मेरी मुलाकात जीना से हुई। जीना एक अफ्रीकन थी जो काफ़ी सालों से दुबई में अपना कारोबार चला रही थी। मेरी जीना से मुलाकात फुटपाथ पर हुई थी, जहां जीना की गाड़ी खराब हो गई थी, जिसे मैंने ठीक कर दिया था। तो जीना ने खुश होकर मुझे इतनी रकम दी जो पाकिस्तान में बैठी मेरी माँ के चेहरे पर खुशी लाने के लिए काफ़ी थी। फिर रोज़ यही होने लगा था। मैं बाकी मजदूरों के साथ सड़क के जिस किनारे मजदूरी की तलाश में बैठा होता, जीना की गाड़ी वहीं खराब हो जाया करती थी। और बहुत ही जल्द मैं समझ गया कि जीना अपनी गाड़ी के साथ छेड़छाड़ खुद करती है ताकि मुझसे मुलाकात का बहाना मिल सके। मैं पैसा कमाने की कोशिश में पराए देश में भटकता और मेहनत की चक्की में पिसकर अपनी तमाम रौनक खो चुका लड़का इतना अहम तो नहीं था कि मुझसे मुलाकात के बहाने तलाश किए जाते। लेकिन जीना कर लेती थी। जीना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं थी, क्योंकि मैं चाहे जितना भी गरीब था, लेकिन था तो एक मर्द, और मर्द हुस्न परस्त होता है। जीना के उलझे धागों जैसे घुंघरियाले बालों से मुझे वहशत होती थी, और उसके चेहरे का स्याह रंग रोशन दिन को अंधेरा बना देता था। जीना मुझे 1% भी नहीं पसंद थी, लेकिन वो इतनी अमीर थी कि मैं उसे खुद से दूर रहने का कहकर खुद के साथ ज्यादती नहीं कर सकता था। मैंने सिर्फ और सिर्फ जीना के बिजनेस की खातिर उसका बड़ा हुआ हाथ थामा और सीधा सड़क से उठकर आलीशान महल जैसे घर में आ गया था। थोड़े ही दिनों में जीना के साथ ऑफिस ज्वाइन करके मैंने काम को सीखना शुरू कर दिया, और हमेशा की तरह मेरा ज़हीन दिमाग मेरे काम आया और जीना मुझ पर अंधाधुंध भरोसा करने लगी। जीना और मैं एक साथ एक ही घर में रहते थे, और कई एक बार जीना मुझे शादी के लिए प्रपोज कर चुकी थी, लेकिन मैं अभी शादी नहीं करना चाहता था। मेरा इरादा पूरी तरह से जीना के बिजनेस में अमल दखल करके कब्जा करने का था, और सिर्फ बिजनेस के लिए जीना के साथ प्यार का दिखावा करता था। मेरा मकसद तो पाकिस्तान में बैठी मेरी फैमिली को बेहतरीन जिंदगी देना था, जो मैं जीना को इस्तेमाल करके दे रहा था। मैं जीना की दौलत हथियाने के बाद पाकिस्तान की किसी सुघड़ और खूबसूरत तरीन लड़की से शादी करने का इरादा रखता था। मैंने जीना के सामने शर्त रखी कि शादी इसी सूरत में करूंगा जब जीना अपना सब कुछ मेरे नाम कर देगी, और प्यार में अंधी हुई जीना ने बिना कुछ भी सोचे समझे सब कुछ मेरे नाम कर दिया और कानूनी तौर पर अनाउंसमेंट भी कर दी। जीना ने मुझसे शादी करने का दिन खुद ही रख लिया, और फिर शादी से एक दिन पहले जीना एक रोड एक्सीडेंट में मारी गई। 2-4 दिन में जीना का सोग मनाने के बाद मैंने कारोबार संभाल लिया। मुझे कारोबार संभालते 2 महीने ही गुजरे थे कि मेरी माँ की कॉल आई। मेरा भाई तैमूर पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद जॉब पर लग चुका था और उसने अपने लिए लड़की भी देख ली थी। तो अम्मा ने मुझे तैमूर की शादी पर लाजमी आने का कहा। मैंने अम्मा से वादा कर लिया और जल्द ही पाकिस्तान पहुंच गया, और ये देखकर मुझे अनजानी सी खुशी ने घेर लिया था
کہ میری فیملی جو پہلے ایک کمرے کے گھر میں رہتی تھی اب وہ ڈیفنس کے عالی شان بنگلے میں رہ رہے تھے۔ دنیا کی ہر سہولت میں نے اپنی ماں اور بہن بھائی کے قدموں میں ڈھیر کر دی تھی۔ تیمور کی شادی کی تیاریاں بڑے زور و شور سے لگی ہوئی تھی۔ تیمور کی ہونے والی بیوی کا نام مناہل تھا۔ مناہل سے تیمور کی ملاقات ایک سیمینار میں ہوئی تھی، جہاں سے دونوں دوست بنے اور دوستی نے محبت اور پھر شادی کا لبادہ اوڑھ لیا۔ مناہل اتنی خوبصورت تھی کہ کسی کو بھی اس سے محبت ہو سکتی تھی، اور میں بھی سدا کا حسن پرست مرد اپنی شریک حیات میں بھی ایسا ہی قیامت سا حسن چاہتا تھا۔ میں بہت سال تک اجنبی دیس میں بغیر کسی بھی رشتے کے سینکڑوں لڑکیوں کے ساتھ رہ چکا تھا، لیکن پاکستان آ کر میں نے شرافت کا لبادہ اوڑھ لیا تھا۔ تیمور کی پسند کو میں داد دیے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ ہر طرف خوشیاں اور ہنسی بکھری ہوئی تھی کہ اچانک سے سب خوشیاں ہوا ہو گئیں اور مصیبت پہاڑ بن کر ہمارے اوپر ٹوٹ پڑی تھی۔ ایک ایسے غم نے ہماری زندگیوں پر اپنے پر بچھائے کہ ہم میں کچھ سکت ہی باقی نہیں رہی تھی۔ ہمارے سروں پر قیامت تو تب ٹوٹی جب ہم گھوڑے پر بیٹھ کر آتے تیمور کے منتظر تھے، لیکن تیمور گھوڑے پر نہیں، ڈولی میں میت بن کر آیا تھا۔ اس دن تیمور کی بارات تھی اور تیمور کے ساتھ گاڑی میں اس کے دوست تھے، جبکہ ہماری گاڑی تیمور سے بہت آگے تھی۔ ہم تو مناہل کے گھر بارات لے کر پہنچ گئے، لیکن تیمور نہیں پہنچا تھا۔ تیمور کی گاڑی کی بریکس فیل تھیں، جس کے نتیجے میں گاڑی بدترین حادثے کا شکار ہوئی تھی اور تیمور موقع پر ہی دم توڑ چکا تھا۔ تیمور کی موت کی خبر مجھ پر بجلی بن کر گری تھی، اور اس سے پہلے کہ میں ماں اور شمائلہ کے ساتھ مناہل کے گھر سے ہسپتال جانے کے لیے نکلتا، مناہل کے خاندان کی تمام عورتیں میرے راستے میں حائل ہو گئیں اور ان کی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی تھی۔ مناہل کے خاندان میں کسی لڑکی کی بارات ایسے خالی نہیں جاتی تھی، چاہے دلہا مر کھپ ہی کیوں نہ جاتا۔ کسی نہ کسی سے نکاح کروا کر وہ لوگ دلہن کو ضرور رخصت کرتے تھے۔ سو قربانی کا بکرا میں بن گیا اور تیمور کی جگہ وہاں میرا نکاح مناہل سے ہو گیا۔ نکاح کے بعد ہم سب سیدھا ہسپتال پہنچے تو تیمور کی حالت دیکھ کر میرا دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ مجھے فوراً سے جینا کا خیال آیا تھا، جسے میں نے ویسی ہی موت دی تھی جیسی آج میرے جان سے پیارے بھائی کو ملی تھی۔ میرا دل خوف سے بھر گیا کہ کیا یہ مکافات عمل کی شروعات ہے؟ تیمور کی تدفین بھی کی جا چکی تھی۔ تیمور کو دیکھ کر ماں بے ہوش ہو گئی تھی اور شمائلہ بمشکل انہیں سنبھال پا رہی تھی۔ میں نڈھال سا جیسے ہی اپنے کمرے میں آیا تو مناہل سامنے ہی تھی۔ اس نے لباس بدل لیا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں اسے کچھ کہتا، اسے چکر آئے اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ میں نے سوچا تیمور کی موت کا صدمہ لگ گیا ہے تو میں اسے فوراً ہسپتال لے کر گیا، لیکن میرے پاؤں کے نیچے سے زمین اور سر پر سے آسمان تب کانپا جب ڈاکٹر نے بتایا کہ مناہل ماں بننے والی ہے۔ تیمور مناہل سے بہت پیار کرتا تھا تو مجھے لگا کہ یہ تیمور کا بچہ ہوگا۔ میں نے مناہل سے کوئی سوال و جواب نہیں کیا اور اس کا خیال رکھنے لگا۔ جب بچہ پیدا ہوا تو سب کو یہی لگا کہ یہ میرا بچہ ہے، لیکن حقیقت صرف میں جانتا تھا کہ وہ تیمور کا بچہ ہے۔ میرے دل میں عجیب عجیب سے وسوسے اٹھنے لگے تو میں نے چوری چھپے بچے کا DNA ٹیسٹ کروا لیا، اور میرے ہوش تو تب اڑے جب میں نے رپورٹس دیکھی، کیونکہ وہ تو میرا ہی بچہ تھا۔ میرے پیروں تلے زمین کانپ گئی تھی اور آسمان میرے سر پر آ گرا تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا تھا کہ مناہل میرے بچے کو جنم دے جبکہ میں اسے اس سے پہلے تک جانتا بھی نہیں تھا؟ میں فوراً گھر پہنچا، لیکن مناہل اپنے بچے سمیت وہاں سے غائب تھی اور میرے لیے ایک ایڈریس چھوڑ گئی تھی، لیکن دبئی کی ایک جگہ کا ایڈریس دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی تھی۔ مجھے اپنے سوال کا جواب چاہیے تھا، سو اگلے دن ہی میں نے دبئی کے لیے فلائٹ پکڑی۔ دبئی پہنچ کر میں اپنے گھر جانے کی جگہ پہلے مناہل کے دیے ہوئے ایڈریس پر پہنچا تھا، اور وہاں پہنچ کر ایک پل میں میری زندگی بدل کر رہ گئی اور آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا، کیونکہ وہاں پر پولیس نے مجھے ہر طرف سے گھیر لیا تھا۔ اور دوسرا حیرت کا جھٹکا مجھے تب لگا جب مجھے معلوم ہوا کہ مناہل ہی جینا ہے۔ 2 ماہ پہلے میں نے جینا کو مار دیا تھا، لیکن وہ بچ گئی تھی، بس اس کا چہرہ جھلس گیا تھا، جس کی سرجری کروا کر اس نے پہلے سے زیادہ خوبصورت چہرہ پایا اور مجھ سے بدلہ لینے کے لیے پاکستان میری فیملی کے پاس پہنچ گئی۔ پاکستان میں مناہل کی پہچان، رشتہ دار سب فرضی تھے، اور تیمور کو بھی اپنے پلان کے تحت جینا نے ہی راستے سے ہٹایا تھا مجھے سبق سکھانے کے لیے۔ جینا کے پاس موجود بچہ بھی اس کی اور میری ہی ناجائز اولاد تھی۔ میں نے جینا کے ساتھ دھوکہ دبئی میں کیا تھا، سو مجھے سزا بھی دبئی کے قانون نے دینی تھی، اسی لیے جینا نے مجھے دبئی بلا کر پکڑوا دیا تھا۔ میں نے جینا کی بہت منت ترلے کیے کہ وہ مجھے معاف کر کے ایک موقع اور دے دے، لیکن وہ تو پتھر کی ہو چکی تھی اور مجھ سے شدید نفرت کرتی تھی۔ ایک پل میں میری آسائشات سے بھری زندگی ختم ہو گئی اور قسمت نے مجھے کال کوٹری میں لا کر پھینک دیا تھا۔ میں نے اپنے ساتھ ساتھ اپنے پیچھے پاکستان میں موجود فیملی کو بھی تباہ کر دیا تھا۔ میری وجہ سے تیمور مر گیا تھا اور اب میری بیوہ ماں اور یتیم بہن کے پاس کوئی سہارا بھی نہیں تھا۔
میں جیل میں مشقت کرتے ہوئے ان کے بارے میں ہی سوچتا رہتا تھا کہ وہ دونوں کیسے رہ رہی ہوں گی۔ میں نے شارٹ کٹ تلاش کر کے کامیابی حاصل کرنا چاہی تھی، اور اس کامیابی کے لیے میں نے جینا کو تباہ کرنا چاہا تھا اور خود تباہ ہو گیا تھا۔ جو دوسروں کے لیے گھڑا کھودتا ہے اس میں خود ہی گرتا ہے، یہ محاورہ مجھ پر صحیح ثابت ہو گیا تھا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔